والدین راضی نہ ہوں تو شادی کیسے کریں؟ بہت مشکل سوال. محمد صاحب ہندوستان سے پوچھتے ہیں، مجھے ایک لڑکی بہت پسند ہے، میں اس سے شادی کرنا چاہتا ہوں، میرے والدین دو وجہ سے راضی نہیں. ایک تو یہ کہ وہ لڑکی میری کلاس فیلو ہے اور ہم دونوں ابھی پڑھ رہے ہیں. دوسری بات یہ کہ اس لڑکی کے والد نے پوری زندگی بینک میں کام کیا ہے لیکن وہ ریٹائر ہو چکے ہیں، اور وہ گھر کا خرچہ بیٹوں سے چلتا ہے. کیا میں اپنے والدین کو راضی کر کے اس سے شادی کر سکتا ہوں یا نہیں؟ بھائی اماں کو، ابا کو راضی کر کے تو کر سکتے ہیں، اس میں کیا حرج ہے؟ ماشاءاللہ. رہا یہ مسئلہ کہ ابا ان کے بینک میں ہیں، تو یاد رکھیں جو بینک کی ارننگ، جو سودی بینک کی آمدن ہے، ان سے پھر کھانا پینا جائز نہیں ہوتا. تو اگر آپ یہاں نکاح کر کے ان کے ابا کی جو کمائی ہے اس سے بچ سکتے ہیں تو ٹھیک ہے، ورنہ آپ کے لیے یہاں شادی جائز نہیں ہے. رہا یہ مسئلہ کہ آپ کے والدین راضی نہیں ہیں، تو آپ کے والدین اگر میری بات سن رہے ہیں، میں ان کو کہوں گا کہ آپ راضی ہو جائیں. لڑکی اگر کوئی اس میں کوئی بڑی خرابی نہیں ہے تو بلا وجہ بیٹے کی چاہت کو کچلنا یہ شریعت میں پسندیدہ کام نہیں ہے.